Elon Musk has said SpaceX's Starlink will support communication links with internationally recognized aid organizations in Gaza. नाजरीन, पासबान मिल गए काबे को सनम खाने से। इसराइल ने पूरे फलस्तीन और बिलखुसूस फलस्तीन का राब्ता पूरी दुनिया से मुनक़ता किया। लोग मरने लगे और इसराइल की जारहियत जारी रही, लेकिन दुनिया किसी भी तरह फलस्तीन से राब्ता नहीं कर पा रही थी। तमाम इमदादी टीमें कैद हो गई थी, लोगों को खुराक नहीं मिल रही थी। लेकिन फिर अचानक दुनिया के अमीर तरीन अफराद में शामिल एलन मस्क ने बड़ा ऐलान किया। एलन मस्क ट्विटर के मालिक होने के साथ स्पेस एक्स के भी बानी हैं। उनको मालूम हुआ कि फलस्तीन में इंसानियत मर रही है, जबकि इसराइल ने जुल्म का बाजार गर्म कर रखा हुआ है। ऐसे में अगर बैरून दुनिया का राब्ता मुनक़ता हो जाए तो फलस्तीन सफाई हस्ती से मिट जाएगा। लिहाजा उन्होंने इसराइल के मुंह पर चमाट मारते हुए ऐलान किया कि वो स्टारलिंक के जरिए पूरी दुनिया को फलस्तीन से जोड़ेगा। एलन मस्क ने कहा कि स्पेस एक्स का स्टारलिंक गजा में बैनुल अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा इमदादी तंजीमों के साथ मवासलाती रवाबित की हिमायत करेगा। कहानी कुछ यूं है कि हफ्ते के रोज गजा की पट्टी में टेलीफोन और इंटरनेट की बंदिश ने लोगों को दुनिया और एक दूसरे से अलग थलग कर दिया। इसराइल की जानिब से फजाई और जमीनी हमलों को वसी करने के बाद शहरियों का अपने प्यारों, एम्बुलेंसों या साथियों को फोन करना नामुमकिन हो गया। ऐसे में सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट में एलन मस्क की जानिब से स्टारलिंक की गजा में मवासलाती रवाबित की हिमायत का ऐलान हौसला अफजा करार दिया जा रहा है। इसके लिए एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने जमीन के मदार में हजारों सैटेलाइट्स छोड़े हैं। बहुत से अफराद के मुताबिक उन्होंने इन सैटेलाइट्स को आसमान पर देखा है। शायद आपने भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में ये रोशनियों की लाइन देखी हो। ये दरअसल स्टारलिंक का सैटेलाइट निजाम है। यही कुछ एलन मस्क ने गजा के लिए किया है। ये सब एलन मस्क के स्टारलिंक मंसूबे के तहत किया जा रहा है, जिसका मकसद जमीन के दूर दराज इलाकों में तेज तरीन इंटरनेट की सर्विस फराहम करना है। ताहम जब एलन मस्क का ऐलान सामने आया तो इसराइल ने ऐलान किया है कि उसकी जानिब से स्पेस एक्स के सैटेलाइट पर मबनी कम्युनिकेशन सिस्टम स्टारलिंक की सपोर्ट गजा को फराहम करने से रोका जाएगा। इसराइल के वजीर मवासलात श्लोमो करही ने कहा, हम एलन मस्क को स्टारलिंक के जरिए इंटरनेट फराहम करने से रोकेंगे। एलन मस्क के फैसले पर अमल दरामद रोकने के लिए इसराइल हर जरिया इस्तेमाल करेगा। उनका दावा था कि हमास की जानिब से स्टारलिंक को अपनी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन एलन मस्क अपनी बात पर डट कर खड़े हैं। दोस्तों, आपके जहन में जरूर ये सवाल आ रहा होगा कि स्टारलिंक या रोशनियों की ये तेज रफ्तार लाइन किस तरह गजा के मुसलमानों की मदद करेगी और एलन मस्क किस तरह दुनिया को फलस्तीन से जोड़ेंगे। तो आइए आपको इस हवाले से तमाम तर पहलुओं से आगाह करेंगे। ये सब होगा कैसे? दरअसल स्टारलिंक सैटेलाइट्स के एक वसी नेटवर्क के जरिए इंटरनेट सर्विस मुहैया करता है। इसका मकसद उन अफराद को तेज तरीन इंटरनेट की सर्विस मुहैया करना है जो जमीन के दूर दराज या दही इलाकों में रहते हैं और उन्हें तेज इंटरनेट तक रसाई हासिल नहीं, या फलस्तीन की तरह जंगज़दा इलाका हो जहां मोबाइल नेटवर्क्स ब्लॉक कर दिए गए हैं और कोई मैसेज तक नहीं भेज सकता हो। इस सूरत हाल में स्टारलिंक्स के सैटेलाइट्स की कार्रवाई किसी मसीहाई सरगर्मी से कम नहीं। स्टारलिंक मंसूबे के तहत इन सैटेलाइट्स को जमीन की निचली सतह के मदार में छोड़ा गया है ताकि इन सैटेलाइट्स और जमीन के दरमियान राब्तों की रफ्तार को जितना मुमकिन हो तेज या जल्दी बनाया जा सके। ताहम जमीन के गिर्द मुकम्मल कवरेज के लिए बहुत ज्यादा तादाद में कम सतह के सैटेलाइट्स की जरूरत है। ये ख्याल किया जा रहा है कि एलन मस्क की कंपनी ने स्टारलिंक मंसूबे के तहत 2018 से लेकर अब तक तकरीबन 3000 छोटे सैटेलाइट्स जमीन के मदार में भेजे हैं और वो इस मंसूबे के तहत मजीद 10 से 12,000 सैटेलाइट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। रिवायती इंटरनेट सर्विस के मुकाबले में स्टारलिंक मुख्तलिफ तरीके से काम करता है और ये सस्ता भी नहीं। इसकी सार्फिन के लिए महाना $99 फीस बताई जाती है और सैटेलाइट से राब्ते के लिए इस्तेमाल में होने वाली डिश और राउटर की कीमत अमेरिका में $549 जबकि बरतानिया में 529 पाउंड है। इस साल स्टारलिंक अपने नेटवर्क को फैलाने पर काम कर रहा था, जिसके तहत वो अपने तेज तरीन इंटरनेट की सर्विस अफ्रीका, जनूबी अमेरिका और एशिया में फराहम करेगी। ये दुनिया के वो इलाके हैं जहां इंटरनेट सर्विस और कवरेज ज्यादा अच्छी नहीं, जैसे कि फलस्तीन में किसी से राब्ता नहीं हो रहा, लेकिन स्टारलिंक के जरिए ऐसे सिग्नल्स भेजे जाते हैं जिससे पूरी दुनिया के साथ इंटरनेट के जरिए राब्ता कायम किया जा सकता है। दोस्तों, अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि एलन मस्क स्टारलिंक के जरिए फलस्तीन में फंसे मुसलमानों की मदद कैसे करेगा। उसको समझने के लिए हम यूक्रेन में स्टारलिंक की ठीक उसी तरह की कार्रवाई देख सकते हैं जैसे ही रूसी अफवाज ने यूक्रेन पर चढ़ाई और पेशकदमी की। उन्होंने यूक्रेन की इंटरनेट सर्विसेज बंद करके उनकी सोशल मीडिया साइट्स को ब्लॉक करने की कोशिश की।
ایلن مسک نے روسی حملے کے فوری بعد یوکرین میں اسٹارلنک کی سروس فراہم کی۔ اسٹارلنک کی تقریباً 15,000 ڈشز اور راؤٹرز یوکرین بھجوائے جا چکے ہیں۔ اسٹارلنک نے جنگ کے دوران یوکرین میں رابطے بحال رکھے اور ملک میں پبلک سروسز اور حکومت کی طرح انٹرنیٹ بھی چلتا رہا، اور روسیوں کو اسے بند کرنے کا کوئی طریقہ نہیں مل سکا۔ یوکرینی فوج اسے فوجی ہیڈ کوارٹر اور جوانوں کے آپس میں رابطے کے لیے استعمال کر رہے تھے۔ اس کے سگنلز کو جام نہیں کیا جا سکتا جیسا کہ عام ریڈیو سگنلز کو کیا جا سکتا ہے، اور اسے سیٹ اپ کرنے کے لیے صرف 15 منٹ درکار ہوتے ہیں۔ تو اب بتایا جا رہا ہے کہ ایلن مسک غزہ میں بھی اسی طرح کا قدم اٹھا سکتے ہیں۔ ناظرین، دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اسٹارلنک کے علاوہ دیگر حریف کمپنیاں ون ویب اور وایا سیٹ بھی سیٹلائٹ کے ذریعے انٹرنیٹ سروسز فراہم کرنے کے لیے غزہ کا رخ کر رہے ہیں، اور اس کے لیے زمین کی نچلی سطح کے مدار میں ہزاروں سیٹلائٹس بھیج رہے ہیں۔ دوستو، برطانیہ میں فلسطین کے سفیر حسام زملت کی ایک ایکس پوسٹ کو ری پوسٹ کرتے ہوئے الیگزینڈرا کارٹیز کا کہنا تھا کہ 22 لاکھ کی آبادی کا مواصلاتی رابطہ منقطع کرنا ناقابل قبول ہے۔ صحافی، طبی عملہ، انسانی حقوق کے کارکن اور عام معصوم لوگ سب متاثر ہیں۔ سمجھ نہیں آتا اس قسم کے عمل کا کس طرح دفاع کیا جا سکتا ہے۔ امریکہ نے ہمیشہ اس کی مذمت کی ہے۔ اس ٹویٹ پر رپلائی کرتے ہوئے ایلن مسک نے کہا، اسٹارلنک عالمی سطح پر منظور امدادی تنظیموں کو انٹرنیٹ کی فراہمی میں مدد کرے گی۔ دوسری جانب فلسطینی ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی کا کہنا ہے کہ غزہ میں انٹرنیٹ اور فون سروسز بتدریج بحال ہو رہی ہیں، کیونکہ اسرائیل اسٹارلنک سے ڈر رہا ہے کہ کہیں حماس اور دیگر تنظیمیں اس سے فائدہ نہ اٹھا لیں۔ ہیومن رائٹس واچ نے کہا تھا کہ غزہ میں مواصلاتی نظام کا بلیک آؤٹ بڑے پیمانے پر ظلم و ستم کے مترادف ہے۔ معلومات کا بلیک آؤٹ ظلم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو چھپا رہا ہے۔ دوسری طرف برطانوی وزیر اعظم رشی سوناک نے خبردار کیا ہے کہ مصنوعی ذہانت کیمیائی اور حیاتیاتی ہتھیاروں کی تعمیر کو آسان بنا سکتی ہے۔ ان کا یہ بیان اسرائیل اور فلسطین کے مابین جاری جنگ کے تناظر میں سامنے آیا ہے۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق برطانوی وزیر اعظم نے کہا کہ بدترین صورتحال میں معاشرہ AI پر تمام کنٹرول کھو سکتا ہے، یہاں تک کہ اسے بند بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اگرچہ نقصان کے امکانات پر اختلاف ہے، لیکن ہمیں AI کے خطرات کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ناظرین، اس وقت غزہ پر اسرائیلی بمباری اور حملوں میں شہید ہونے والوں کی تعداد 8,000 سے تجاوز کر گئی ہے، جن میں سے 2,000 طلبہ اور 70 اساتذہ بھی شامل ہیں، جبکہ 200 اسکول تباہ ہو گئے۔ 23 روز سے جاری اسرائیلی جارحیت کے دوران غزہ میں 8,000 سے زائد فلسطینی شہید، 17,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ 1,400 اسرائیلی بھی مارے گئے ہیں۔ عرب میڈیا نے وزارت تعلیم فلسطین کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ غزہ میں اسرائیلی بمباری میں 200 سے زائد اسکول تباہ ہو چکے ہیں، جس میں 2,000 طلبہ اور 70 اساتذہ شہید ہو چکے ہیں۔ 2 روز قبل اسرائیل نے زمینی راستے غزہ پر حملہ کرنے کا اعلان کرتے ہوئے نیٹ اور موبائل سروسز معطل کر دی تھی۔ تاہم عالمی دباؤ کے بعد اسرائیل نے کچھ علاقوں میں یہ سہولیات آہستہ آہستہ بحال کرنا شروع کر دیں۔ ادھر اسرائیل نے القدس اسپتال کے آس پاس علاقوں میں بھی بمباری کی، جبکہ حماس نے بھی اسرائیل میں فوجی گاڑی اور ایٹمی تنصیبات کے علاقے پر راکٹس داغنے کا دعویٰ کیا ہے۔ دوسری جانب قطر کی ثالثی میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے لیے امن مذاکرات کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ حماس نے یرغمالیوں کی رہائی کا عندیہ دیا ہے، تاہم یہ حماس کے مطالبات کی منظوری سے مشروط ہوگی۔ اسرائیل نے غزہ میں قائم ایک اور اسپتال کو وحشیانہ بمباری کا نشانہ بنانے کی تیاری کرتے ہوئے اسے خالی کروانے کا حکم بھی دے دیا ہے۔ فلسطین ہلال احمر نے بتایا کہ اسے اسرائیلی حکام نے غزہ کے القدس اسپتال کو خالی کروانے کی تنبیہ دی۔ صبح سے اب تک القدس اسپتال کی 50 میٹر دوری پر متعدد کارروائیاں کی گئی۔ ہمیں کہا گیا ہے کہ اسپتال فوری خالی کریں۔ اس سے قبل اسرائیل نے غزہ کے ایک اسپتال کو وحشیانہ بمباری کا نشانہ بنایا تھا، جس میں زیر علاج کئی مریض شہید ہو گئے تھے۔ امریکہ اور یورپی ممالک سمیت دنیا بھر میں اس کی مذمت کی گئی تھی، تاہم اسرائیل نے بمباری کا الزام حماس پر ڈال دیا تھا۔ لیکن اب سب کچھ واضح ہو گیا ہے۔ اسرائیل فلسطین اور خاص کر غزہ کو دنیا سے کاٹنا چاہتا ہے، اور ان کے مظالم نہ صرف حماس بلکہ اسرائیل پر بھی جاری ہیں۔ اب تو اسرائیل کی وحشیانہ بمباری اور بربریت کے نتیجے میں غزہ میں پیدائش سے پہلے موت کے سرٹیفکیٹ بٹنے لگے ہیں۔ شہداء میں ایک دن کے بچوں کی بڑی تعداد شامل ہے، جن کا برتھ سرٹیفکیٹ تو نہ بن سکا لیکن ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری ہو گیا۔ سینکڑوں فرشتوں کو دنیا میں آنے سے پہلے ہی جنت مل گئی، جن کا بھی نام رکھنا تو والدین انہیں بے نام دفنانے پر مجبور ہیں۔ اسرائیلی بمباری سے غزہ میں شہید ہونے والے بچوں کی تعداد 3,400 سے تجاوز کر گئی۔ اسپتالوں میں نومولود بچوں اور ماؤں کی جان بچانے کے لیے وسائل ختم ہونے لگے ہیں، جس کی وجہ سے ہزاروں معصوم جانیں داؤ پر لگ گئی ہیں۔
انسانی ہمدردی کے لیے کام کرنے والے گروپ سیو دی چلڈرن کا کہنا ہے کہ 10 لاکھ سے زیادہ فلسطینی بچے اور ان کے والدین محصور غزہ میں ایک وحشت ناک زندگی گزار رہے ہیں، جبکہ غزہ ہے کہ بموں اور فائرنگ کی گونج سے مسلسل متاثر ہو رہا ہے۔ اسرائیلی فوج اور لبنانی حزب اللہ کے درمیان جاری کشیدگی کی شدت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ فوجی ٹھکانوں پر حملے کے جواب میں حزب اللہ بھی تیار کھڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مشکل وقت میں تمام انسانوں پر رحم فرمائے، آمین۔